अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे। आइए मैं एक ज़बरदस्त वीडियो आपके सामने लेके हाजिर हो रहा हूँ पंजाब के शाही इमाम मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब की। उन्होंने जो आज लोग इफ्तारी देते हैं रमज़ान शरीफ में, कहते हैं कि फला इंसान आज इफ्तारी दे रहा है, फला इंसान आज इफ्तारी दे रहा है, क्योंकि अपना नाम करने के लिए बहुत से लोग मस्जिदों में इफ्तारी का एहतमाम करते हैं। और बहुत से हमारे सियासी लीडर हैं जो अपने नाम के लिए, दिखावे के लिए बड़े बड़े मजमे इकट्ठे करते हैं कि आज हमारा इफ्तारी का इंतज़ाम है, हमारी तरफ से इफ्तारी का इंतज़ाम है। क्योंकि वो इफ्तारी नहीं करते बल्कि लोगों को नमाज से रोकते हैं, मजमा लगा देते हैं और इफ्तारी के नाम पे लोगों को इकट्ठा करते हैं। जब लोग इफ्तारी के नाम पे इकट्ठा हो जाते हैं और ऐसे ऐसे लोग इकट्ठे होते हैं जो कभी रोज़ा नहीं रखते, कहते हैं फला साहब के यहाँ इफ्तारी है, चलो इफ्तारी करेंगे, क्योंकि उनके रोज़े भी नहीं होते। और उस रोज़ जब इफ्तारी का एक मैदान में जब प्रोग्राम रखा जाता है तो उस दिन लोग मगरिब की नमाज भी अदा नहीं कर पाते, इफ्तारी के ही चक्कर में लगे रहते हैं और नमाज भी नहीं अदा कर पाते हैं। तो इसी पे मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब ने बड़ा जबरदस्त बयान दिया है कि इफ्तारी का नाम रोजा नहीं है, रोजा रखो, इबादत उसकी करो, दिखावा नहीं होना चाहिए, अल्लाह की रजा के लिए रोजे रखना चाहिए। रोजा रखोगे जब ही कामयाब होगे, ये इफ्तारी तुम्हारी कुछ नहीं कर पाएगी। आइए मौलाना उस्मान लुधियानवी के बयान को सुनते हैं, कितना जबरदस्त उन्होंने बयान दिया है। सुनिए, वीडियो आपकी स्क्रीन पे हाजिर है। कौन सी इफ्तारी की दावत जिसमें तरावियां छूट जाएं? कौन सी इफ्तारी की दावत जिसमें मगरिब की नमाज नहीं होती? कौन सी इफ्तारी की दावत जिसमें हुल्लड़बाजियां हैं? कौन सी इफ्तार की दावत बात करते हो भाई? कोई परवाह नहीं नमाज की, जमात की, अपनी तरावियों की। कई तो लिस्टें बनाए फिर रहे हैं, आज फलां जगह कोरमा खाने जाना, आज फलां जगह। अरे भाई, ये महीना अल्लाह को राजी करने के लिए है, कोई कोरमे बिरयानियां खाने के लिए रमजान नहीं बनाया गया। ठूस ठूस के खाना खाने के लिए रमजान नहीं बना है। कोई परवाह नहीं है। कहां लिखा कि भी इफ्तारी की दावतें करना बहुत जरूरी है? कहीं कोई जिक्र नहीं। अगर कर भी रहे हैं, चलिए, अगर आप उसको शरीयत के मुताबिक करें, कोई नमाज का इंतजाम हो, कोई एहतमाम हो कि जाना फिर दोबारा जाके अपनी तरावी भी पकड़नी है, शिरकत करने वालों को भी कोई शर्म हया हो कि हमने वापस टाइम पे अपनी मस्जिद में पहुंचना है, जाके हमारा कुरान ना छूट जाए, कोई इसमें लेना देना नहीं है, बस मुंह उठाया और चल पड़े। रमजान के मकसद को फौत करना चाहते हैं कि जो मकसद है रमजान है। लीडरान भी चाहते हैं कि भाई हमारी वाह वाह हो जाए। कई लोग अपना घर दिखाने के लिए इफ्तारी की दावतें कर रहे हैं। याद रखो, जिस बंदे में खुद कोई काबिलियत नहीं होती, वो चाहता है कि मेरी गाड़ी की तारीफ हो, मेरे कपड़ों की तारीफ हो, मेरे घर की तारीफ हो। लेकिन असल तो बंदा वही है जिसका किरदार अच्छा हो, लोग उसके किरदार की गुफ्तगू करें। वरना आपको यही काम करना पड़ेगा कि जी लोग हमारी तारीफ करें, फला का नाम किया, फला का। फिर मस्जिदों में, जिन मसाजिद में अफ्तार का इंतजाम नहीं है, लोगों के, मुसलमानों के इलाके हैं, घर हैं, उनको इस तरफ कोई तवज्जो नहीं कि कितने मुसाफिर आए हैं, उनका क्या इंतजाम है, नहीं, कोई तवज्जो नहीं है। और जहां बड़े इंतजाम है अफ्तार के, वहां जो लोग इफ्तार करने जा रहे हैं, उनकी सफाई की तरफ कोई तवज्जो नहीं है कि बस उठे और चल दिए, बस सफों के ऊपर वही कूड़ा करकट छोड़ने। रमजान डिसिप्लिन का नाम है। तहजीब, तमद्दुन किस तरह कायम होगा? बंदा अल्लाह के कानून में, अल्लाह के ऑर्डर में,
خدا کے نظام میں کیسے آئے گا ایک بندہ؟ اس لیے روزہ رکھا کہ یہ پورے کا پورا ڈھل جائے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے اندر۔ اس نے اپنے اتنے پروٹوکول کھڑے کر لیے، اپنی ضرورتیں اتنی بنا لی، کوئی اہتمام نہیں۔ کتنے نوجوان بیٹھے ہیں یہاں پر، آپ تمام مساجد میں چلے جائیں، ان کو پوچھیں کبھی مسجد میں جھاڑو مارا ہے تو یہ چپ ہو جائیں گے، کبھی مسجد کی بیت الخلائیں صاف کی ہیں تو کوئی جواب نہیں ان کے پاس۔ کہ کبھی مسجد کے نظام میں کوئی خدمت انجام دی نہیں۔ رمضان المبارک میں اگر ہم بڑی بڑی خرابیاں کریں گے تو روزہ ہم کو فائدہ دینے والا نہیں ہے۔ روزہ اتباع کا نام ہے، اللہ سے وفاداری کا اعلان ہے، محمد رسول اللہ کے قانون کے مطابق، سنت کے مطابق چلنے کا نام ہے، دوسروں کی مدد کرنے کا نام ہے، محبت کے ساتھ دوسروں سے گفتگو کرنے کا نام ہے، گرتے ہوئے کو سہارا دینے کا نام ہے، غریبوں کی مدد کرنے کا نام ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے مطابق پانچوں نمازیں جماعت سے پڑھنے کا نام ہے، اپنی زبان سے گالی نہ دینے کا نام روزہ ہے، اپنی آنکھوں سے دوسروں کی بیٹیوں کی طرف گندی نگاہ نہ ڈالنے کا نام روزہ ہے، اپنے ہاتھوں کو گناہوں سے روکنے کا نام روزہ ہے۔ اس کو روزہ کہتے ہیں۔ یہ تھوڑی کہ سحری کی اور اس کے بعد سو گئے، شام کو مغرب کے وقت اٹھے، پھر افطاری کرنے کے بعد سڑک پہ گھومنے کے لیے نکل گئے۔ یہ روزہ تھوڑی، اس کو روزہ تھوڑی کہتے ہیں۔ اپنے روزے کا نظام بنائیے۔ یہ جو پروٹوکول بنتا ہے، باقاعدہ لکھا جاتا ہے اتنے بڑے وی آئی پی آئے گا، یہاں اترے گا، وہاں جائے گا، وہاں جائے گا، یہ صرف بڑے لوگوں کے لیے تھوڑی ہے، ہر ایک انسان کی زندگی کا ایک پروٹوکول، چاہے وہ امیر ہے چاہے وہ غریب۔ اگر وہ اپنی زندگی کا نظام نہیں بنائے گا، آپ کہیں جی بس سو گئے، جتنے بجے آنکھ کھلے گی اتنے بجے سویر، نہیں۔ جب دل چاہے گا کھائیں گے، جب دل چاہے گا کھانا چھوڑ دیں گے، نہیں۔ جب وقت نہیں ملے گا سوئیں گے، جب وقت نہیں ملے گا دیر تک جاگیں گے، نہیں۔ آپ جس مقام پہ بھی ہیں اپنا زندگی کا ایک نظام بنائیں۔ کبھی رات کو اتنے بجے عشاء کے بعد آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ فلاں کام ہے، یا فلاں بندے سے ملنا ہے، یا فلاں گھر کی ضروریات نپٹانی ہے، اس کے بعد مجھے ہر حالت میں سونا ہے۔ اتنے بجے صبح اٹھنا ہے، اتنے بجے سحری کرنی ہے، اتنے بجے فلاں مسجد میں نماز کے لیے جانا ہے، اتنا پارہ قرآن پاک کا فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، اتنے بجے گھر کے لیے جاؤں گا یا سیر کرنے کے لیے جاؤں گا، اتنے بجے کام پہ نکل جاؤں گا، اتنے بجے ظہر ہوگی۔ اپنی زندگی کا اگر آپ شیڈیول نہیں بنائیں گے، صرف رمضان میں ہی نہیں، عام دنوں میں بھی، تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ زندگی کا نظام بنانا ضروری۔ دفتروں میں وقت کیوں دیتے ہیں؟ بھئی 9 بجے آنا ملازمت کے لیے، 5 بجے چھٹی دیں گے۔ ان کو پتا ہے کہ اگر وقت طے نہیں کریں گے پھر تو یہ اپنی مرضی سے جب مرضی آئیں، جب مرضی چلے جائیں۔ ریل گاڑی چلتی ہے، وقت کیوں طے کرتے ہیں؟ کہ اسی وقت پہ آپ پہنچ جائیں، آپ کو آپ کی سواری مل جائے۔ اگر ڈرائیور کو کہہ دیں اپنی مرضی سے دوڑاتا رہے، پھر تو کسی کو بھی وہ سواری حاصل نہیں ہوگی، جو کھڑے ہوں گے مل گئی، نہیں کھڑے ہو جائیں۔ سنا آپ نے مولانا عثمان لدھیانوی کے بیان کو، کتنا زبردست بیان دیا ہے رمضان المبارک اور روزہ کے تعلق سے اور افطاری کے تعلق سے۔ جو لوگ افطاری کراتے ہیں وہ خود بھی روزہ نہیں رکھتے اور نہ لوگوں کو نماز کا لوگوں کے لیے اہتمام کرتے ہیں، کیونکہ جہاں افطاری کا انتظام کرتے ہیں وہیں انہیں نماز کا بھی انتظام کرنا چاہیے۔ کیونکہ افطاری کا انتظام تو کر لیا، مسجد میں افطاری بھیج دی اور صفوں کو گندا کر دیا، اور اس کے بعد میں جھاڑو تک نہیں لگاتے، اس کی صفائی تک نہیں کرتے ہیں، مسجد میں گندگی کر کے چھوڑ آتے ہیں۔ ایسی افطاری سے تمہارے کوئی فائدہ نہیں۔ افطاری کرا رہے ہو تو مسجد کا بھی خیال رکھو، مسجد میں جو گندگی کری ہے اس میں صفائی کرو، نماز کے بعد میں مسجد کو بالکل صاف ستھرا کر کے آؤ، جبھی تمہیں کچھ لابھ ملے گا، اور تم ایسا نہیں کرو گے تو کوئی لابھ نہیں ملے گا۔ افطاری کرنے سے پہلے آپ اپنے محلے میں دیکھ لیجئے کہ ہمارے محلے میں جو غریب ہیں ان کے روزے کیسے کٹ رہے ہیں، وہ کس طریقے سے اپنے روزوں کو گزار رہے ہیں۔ تو ناظرین، آپ اس میری ویڈیو کو